السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم انشاءاللہ چند منٹوں کی میری حاضری ہوگی اس کے بعد آئے ہوئے معزز مہمان عالمی شہرت یافتہ ثنا خان مصطفیٰ جناب حافظ ابو بکر حسانی صاحب آپ کے سامنے تشریف فرما ہے انشاءاللہ میں ان کو دعوت دوں گا محبت والے بیٹھے یہاں باب سارے محبت سے کہنا سبحان اللہ ناراض تو کوئی نہیں بیٹھا نا ماشاءاللہ سارے نظر آ رہے ہیں کہ بڑی محبت کے ساتھ بڑی چاہت کے ساتھ آپ احباب بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کا بیٹھنا اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے مختصر کلام ہے اس سے میں اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے پرندوں کے لبوں پر بھی تلاوت جاگ جاتی ہے محبت والے اور محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے پرندوں کے لبوں پر بھی تلاوت جاگ جاتی ہے مقرر وقت کچھ بھی نہیں اس کی نوازش کا جس کا جتنا عقیدہ اتنی محبت سے سبحان اللہ کہیے گا سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے پرندوں کے لبوں پر بھی تلاوت جاگ جاتی ہے مقرر وقت کچھ بھی نہیں اس کی نوازش کا مقرر وقت کچھ بھی نہیں اس کی نوازش کا اسے جب بھی پکارو اس کی رحمت جاگ جاتی ہے پھر کسی نے کیا خوب کہا ہے بات بنتی نہیں ہے جب بات بنا لیتے ہیں میں کوشش کر رہا ہوں کہ آخری گیئر سے گاڑی سٹارٹ کی جائے ورنہ نقیب تو آہستہ آہستہ چلتا ہے تو یہ تو میں آیا ہوا تھا تو حافظ ابوبکر حسانی صاحب نے بھی حکم دیا کہ آپ دو چار مصرے کہہ دیں اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے بات بنتی نہیں ہے جب بات بنا لیتے ہیں بات بنتی نہیں ہے جب بات بنا لیتے ہیں نام لے کر تیرا آقا ہم محفل کو سجا لیتے ہیں بات بنتی نہیں ہے جب بات بنا لیتے ہیں نام لے کر تیرا آقا ہم محفل کو سجا لیتے ہیں اور لفظ جب اشکوں کی صورت میں وضو کرتے ہیں آقا ہم تیری نعت بنا لیتے ہیں اور روٹھ جاتا ہے جو اللہ روٹھ جاتا ہے جو اللہ گناہگاروں سے درود پڑھتے ہیں اللہ کو منا لیتے ہیں اچھا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو کیا سکھاتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اسے آہستہ آہستہ بولنا سکھاتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہیں بندہ مسلمان ہوتا ہے اس کو کلمہ سکھاتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ کے حرف بھی 12 ہیں محمد الرسول اللہ کے حرف بھی 12 ہیں لا الہ الا اللہ میں بھی نقطہ کوئی نہیں ہے اور محمد الرسول اللہ میں بھی نقطہ کوئی نہیں ہے لا الہ الا اللہ کے حرف بھی 12 محمد الرسول اللہ کے حرف بھی 12 لا الہ الا اللہ میں بھی نقطہ کوئی نہیں محمد الرسول اللہ میں بھی نقطہ کوئی نہیں گویا دوستو اللہ تعالیٰ اس بات کی طرف اشارہ فرما رہے ہیں کہ اے میرے دوستو نقطہ آپ میں بھی کوئی نہیں نقطہ مجھ میں بھی کوئی نہیں میں بنانے میں بے مثال ہو تو بننے میں بے مثال ہے میں سجانے میں بے مثال ہو تو سجنے میں بے مثال ہے میں پڑھانے میں بے مثال ہو تو پڑھنے میں بے مثال ہے میں دینے میں بے مثال ہو تو لینے میں بے مثال ہے میں عطا بے مثال ہو تو طلب بے مثال ہے میں رافع بے مثال ہو تو رفعت بے مثال ہے میں سانے بے مثال
बेमिसाल हो तो सुन्नत बेमिसाल है, मैं कादिर बेमिसाल हो तो कुदरत बेमिसाल है, मुझ पे उलोहियत खत्म है, तुझ पे रिसालत खत्म है, मुझ पे रबूबियत खत्म है, तुझ पे नबूवत खत्म है, मैं खुदाई के तख्त पर हो तो मुस्तफाई के तख्त पर है, मैं खुदा पर हक हो तो मुस्तफा पर हक है, मेरे बाद खुदा कोई नहीं, तेरे बाद मोहम्मद मुस्तफा कोई नहीं। किसी ने फिर क्या खूब कहा है, खुदा दे कामिल ख्याल वरगा, किसे दा कामिल ख्याल कोई नहीं, खुदा दे कामिल ख्याल वरगा, किसे दा कामिल ख्याल कोई नहीं, मेरे मोहम्मद तो वद के सोना, मेरे मोहम्मद तो वद के सोना, किसे दा हुस्नो जमाल कोई नहीं। अगला पंजाबी में मैं कलाम सुनाने लगा हूं, आप भी सुभान अल्लाह सुनाइएगा, हाथ उठाकर कह दीजिए सुभान अल्लाह। आखिरी मिसरे पर यही आपकी मोहब्बत हो, मशहूर कलाम, फलक खूबसूरत सजाया ना होंदा, किसे चीज दा भी एथे साया ना होंदा, ना ए अर्श कुर्सी न चंद तारे, शबो रोज दे ए ना होंदे नजारे, न जिन्नो बशरते न कोई परिंदा, हयाती ममाती न मोया न जिंदा, न हूरा दे किस्से न आदम न हव्वा, न याकूब यूनस न यूसुफ जुलैखा, न तख्ता दे ताजा दे सुल्तान होंदे, न महल्ला दे वाली न दरबान होंदे, न मिलदी किसे नो कदे जिंदगानी, हवा ए न होंदी न होंदा ए पानी, न अर्शो फरिश्ते न खाकी न नूरी, जमाने ते कुछ भी न होंदा जहूरी, किसे चीज दा भी एथे साया न होंदा, जे रब ने मोहम्मद बनाया न होंदा। कलाम बहुत हैं लेकिन मैं नहीं चाहता ज्यादा देर आप अबुबकर हसानी साहब के दरमियान में हाइल हों, इसलिए मैं नाते मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दावत देता हूँ। बुलबुल मदीना, खूबसूरत आवाज़, मदाहे सहाबा व अहले बैत, आलमी शोहरत याफ्ता, मेरी मुराद जनाब हजरत मौलाना हाफज अबू बकर हसानी साहब हैं, आपसे भी गुजारिश है जागने का सबूत दीजिए। नारे तकबीर, नारे तकबीर, ताज खत्मे नबूवत, ताज खत्मे नबूवत, अजमत कुरान, अजमत सहाबा, नारे तकबीर।